ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له، وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا، صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو خراب ہو جائیں، کوئی داغ لگ جائے تو بندہ اٹھا کے پھینک دیتا ہے، ڈسپوزیبل ہوتی ہیں. کھانا کھایا، پلیٹ اٹھا کے کچرے میں ڈال دی، سترے میں لپیٹ کر، چائے کا گلاس ہے، ڈسپوزیبل ہے. لیکن مومن ڈسپوزیبل نہیں ہے. اللہ کے نزدیک ایسا نہیں ہے کہ اس کو داغ لگ گیا اور اٹھا کے پھینک دیا اسے. اللہ پاک اسے بار بار دھونے کی کوشش کرتا ہے، صاف کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے لیے مواقع پیدا کرتا ہے. فلاں روزہ رکھ لیا، دو سال کے گناہ معاف، فلاں کام کر لیا، یہ ہو گیا. یہ سارے مواقع مومن کو دھونے کے ہیں کہ ضائع نہ ہو. اور بھرے ہوئے داغدار مومن کو اللہ ناپسند نہیں کرتا. آپ نے ماں کو دیکھا ہوگا، اس کے بچے کو دیکھ کے بعد دفعہ اس کی ناک بہ رہی ہوتی ہے یا اس کا کھانا اس کے گالوں پہ لگا ہوتا ہے تو کراہت آتی ہے، دوسرے کو، ماں کو نہیں آتی. وہ اسے اسی طرح چومتی چاٹتی. اور اللہ 70 نہیں 99 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، اس کے لیے بندے کے گناہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. وہ اسے بار بار پلٹ آنے کے لیے کہتا ہے، کہتا ہے تو نے اپنا نقصان کیا تھا، میرا تھوڑی کیا تھا. اسرفوا علی انفسہم، تم نے اپنے آپ کے ساتھ زیادتی کی، پلٹ آؤ، واپس آ جاؤ. نہ تو عمر کی کوئی قید رکھی ہے کہ اس عمر تک واپس نہ آئے، تو اس کے بعد واپس آئے بھی تو کوئی قبول نہیں ہے. نہ گناہوں کی کوئی تعداد مقرر کی ہے کہ اتنے کیے تو معاف ہے، اور فلاں فلاں کیے تو معاف ہے اور فلاں فلاں معاف نہیں ہے. انہ یغفر الذنوب جمیعا، سارے. وہ مثال سنیے نا آپ کہ 99 قتل اس نے کیے تھے، اور مولوی صاحب کے پاس گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں کہ تم سے پہلی قوموں میں کوئی شخص 99 قتل کیے تھے، لیکن فطرت اسے پلٹ آنے کے لیے ابھارتی تھی کہ بس کر دو. تو اس نے اس زمانے کے اپنے مولوی، اپنے پادری سے پوچھا ہو جا کے، کوئی واپسی کا رستہ ہے، میں نے 99 قتل کیوں کہ توبہ شوبہ کی کوئی گنجائش.
اس نے کہا بھائی صاحب ایک قتل جو ہے وہ معاف نہیں ہو، تو نے 99 کیے اور پھر تو منہ اٹھا کے چلے آئے ہو تم. اس نے کہا پھر سینچری تو کرو نا. وہ مولوی بھی مار دیا اس نے. اس کے بعد پھر اسے کوئی مکینک ملا. ان مولویوں کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں نا، ایک وہ ہوتے ہیں کہ جو ان کے سامنے لکھ کے رکھ دو وہ اس پہ جواب دے دیتے ہیں، اور ایک وہ ہوتے ہیں جو مسئلے کا حل ڈھونڈتے ہیں، وہ مکینک مولوی ہوتے ہیں. اس نے کہا بھائی پلٹانے والے کے لیے تو اللہ نے کہیں کسی کتاب میں دروازہ بند نہیں کیا، میں بھی نہیں کر سکتا. اگر تم پلٹنا چاہتے ہو تو میں کون ہوتا ہوں تمہارے اور اللہ کے درمیان کھڑا ہونے والا. لیکن ایک چیز ہے، تم بڑے نیک آدمی ہو، تم بڑے نیک آدمی ہو جو اس دلدل میں گھس کے بھی پلٹنے کی بار بار کوشش کر رہے ہو تم، لیکن زمانہ تمہیں پلٹنے نہیں دے رہا، وہ کوئی نہ کوئی انگلی کر دیتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم ان لوگوں میں رہنے کے قابل نہیں ہو، تم فلاں بستی میں چلے جاؤ توبہ کر کے، وہ اللہ والوں کی بستی ہے، اس میں سارے بے لوس لوگ ہیں، تمہارے ہی جیسے توبہ کر کے بیٹھے ہوئے، تو ان میں چلا جاؤ تو تیری توبہ قائم رہے گی، ورنہ پھر تو 101 قتل کر دے گا. اس کی بات سن کے اس نے ایک قدم اٹھایا اس بستی کی طرف چلا، توبہ کر لی اس نے، اس بستی کی طرف چلا اور قضا آ گئی اس کی. ہو سکتا ہے خوشی سے ہی ہارٹ اٹیک ہو گیا، اس کو مر گیا. تو حضور فرماتے ہیں کہ وہ جنہوں نے توبہ لکھی تھی تو جنت والے فرشتے بھی آ گئے روح لینے کے لیے، علیین والے بھی، اور وہ جنہوں نے قتل نوٹ کیے ہوئے تھے وہ بھی فائل لے کر آ گئے کہ یہ تو ہمارے تھانے کا کیس ہے بھائی. سجین والے بھی پہنچ گئے. اب ان میں آپس میں تنازع کھڑا ہو گیا، جیسے ہمارے یہاں نہیں تھانوں کا ہوتا کہ یہ آپ کے تھانے کی حدود کے اور میرے تھانے کی حدود کے، فرشتوں میں تنازع پیدا ہو گیا. شاہ ولی اللہ دہلوی بھی کہتے ہیں کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ جو فرشتے ہیں یہ روبوٹ ٹائپ چیز ہے، ان کی اپنی کوئی سوچ سمجھ فکر نہیں ہوتی، بس اللہ نے ان میں ڈسک لگا دی ہے، وہ چڑھا دی ہے توبہ والی، استغفار والی، اللہ کے ذکر والی، اور وہ کرتے رہتے ہیں. لیکن اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ فرشتوں کے اندر بھی باقاعدہ عقل موجود ہے، شعور موجود ہے، اور انالیسز کرنے کی صلاحیت ان کے اندر بھی موجود ہے. تو دونوں کہہ رہے ہیں یار جو بھی کیا تھا اس نے ٹھیک ہے، وہ دکھا دے تھے یار 100 قتل کیا ہوا اس بندے، یار کچھ بھی کیا توبہ تو کر لی تھی نا 100 کے بعد، وہ جو آخری ڈیٹ ہے اس میں اس نے کیا کیا تھا. حضور فرماتے ہیں کہ تنازع اللہ کے عدالت میں دے کے دونوں فریق کیا فیصلہ کریں. اللہ پاک نے کہا تم زمین ناپ لو. جس طرف اس نے گناہ کیے تھے اگر وہ اس کی باڈی کے قریب ہے تو جہنمیوں سے کہا، وہ جہنم کے جو فرشتے تھے ان سے کہا تم لے جانا پھر، اور اگر توبہ کر کے جس بستی کی طرف جا رہا تھا اس بستی کی طرف ناپو، اگر اس طرف اس کی باڈی کلوز ہے، فاصلہ کم ہے، تو جنت والے لے جاؤ. حضور فرماتے ہیں اس کے بعد اللہ پاک نے اس بستی کی طرف جو زمین تھی اس سے کہا کہ قریب ہو جائے، صرف ایک قدم کا فاصلہ کم نکلا، وہ قدم جو اس نے اٹھایا تھا وہی اس کی جنت بن گئی. تو اللہ پاک یہاں یہ نہیں کہ کتنے کر کے آیا ہے، بلکہ جتنے گناہوں میں سے، یعنی ایک بندہ ہے جس نے 2-4 سوٹے مارے کبھی سگریٹ کے بھرے ہوئے کے اور پھر چھوڑ دیا، اور ایک وہ بندہ جس کو 10 سال ہو گئے پیتے ہوئے چھوڑ دیا، مشقت کس کو کرنی پڑی ہے چھوڑنے میں، وہ جو عادی تھا. اللہ کہتا ہے کہ اس نے اتنے سال گناہ کی زندگی گزاری، اس کی لت پڑ گئی تھی اس کو، اور پھر چھوڑ دیا. اس کے ایمان کی قوت دیکھو. اس لیے کہ گناہ جو ہے وہ میٹھا ہوتا ہے، اس میں تھرل ہوتی ہے، اس کو چھوڑنا بڑے ایمان کی ضرورت ہے. تو اللہ پاک فرشتوں سے کہتا ہے کہ اس نے گناہ کو چکھا، ثم عاد، دیکھو پھر پلٹ کے آ گیا، ثم تاب،
اور جو جتنے زیادہ چھوڑ کے آتا ہے اللہ پاک اس کے یبدل اللہ سیئات حسنات، اللہ پاک اس کے ان گناہوں کو اس کا کریڈٹ بنا دیتا ہے، نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے، انعام کے طور پر، اس لیے کہ اس نے عادی ہونے کے باوجود، لت ہونے کے باوجود میری خاطر چھوڑ دیا، ان کو میرے در پہ آ گئے۔ تو پلٹ آنے والے کو اللہ ناپسند نہیں کرتا، تانا نہیں دیتا کہ بڑھاپے میں واپس آئے ہو۔ فرمایا جب تک غرغرے کی کیفیت تاری نہ ہو جائے کہ جان ہنسلی تک آ جائے، تب تک اللہ دروازہ کھول کے بیٹھا ہوتا، کوئی کسی کا اتنا انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے گناہگار بندے کا انتظار کرتا کہ وہ پلٹ آئے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ گناہگار جو توبہ کر لے اس کو کبھی اس کے پچھلے عیبوں کا تانا مت دو، اس لیے کہ اللہ قسم کھا لیتا کہ اب تجھ سے بھی یہ کرا کے چھوڑوں گا جس کا تانا تو نے اس کو دیا، جبکہ میں اسے معاف کر چکا تھا۔ کوئی پتہ نہیں کون گناہوں میں بہت زیادہ تھا، جب نیکیاں وہ تبدیل ہوئیں تو ہم سے آگے نکل گئے، اس لیے جب توبہ کی اس نے تو اس طرح ہو گیا کہ یومن ولدت امو، جیسے اسی دن اس کو ماں نے پیدا کیے۔ اور پھر جب گناہ نیکیوں میں تبدیل کر کے اس کو دیے گئے تو ہم سے آگے نکل گیا نا۔ تو توبہ جو ہے یہ کوئی شرمندگی کا باعث نہیں کہ جی توبہ کرنا پتا جی پھر ہو جاتا ہے جی، یار جب تک تیری سانس چلتی ہے یہ تو ہوگا نا۔ اللہ پاک نے ہمارے اندر یہ جان بوجھ کے یہ چیز رکھی، امتحان اسی میں، جو پہلا انسان ہے آدم علیہ السلام، اس کو جو تجربہ کروایا اللہ تعالیٰ نے، وہاں کیا کروایا؟ کوئی حکومت نہیں بنوائی، کوئی مارشل لا نہیں لگوایا، ایک حکم دیا ہے اس سے پھسل گئے ہیں۔ یہی بتایا کہ جس فیلڈ میں جا رہے ہو وہاں جانے سے پہلے تجربہ کروایا گیا کہ یہ ہے، قدم قدم پر پھسلو گے۔ اگر آدم علیہ السلام، حضور نے فرمایا آدم بھول گئے، آدم کی اولاد بھی بھول جاتی ہے، یعنی گرپ جو ہے، گرفت جو ہے وہ کمزور پڑ جاتی ہے انسان کے عزم کی۔ وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَا وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، ہم نے اس سے پہلے آدم سے عہد لیا تھا، فَنَسِيَا بھول گئے، بھول گئے۔ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، ہم نے اس میں گناہ کا عزم نہیں پایا، بغاوت کے لیے نہیں کیا۔ اس آغر صدیقی کہتا ہے میں آدمی ہوں، کوئی فرشتہ نہیں حضور، میں آج اپنی ذات سے، میں آپ اپنی ذات سے گھبرا کے پی گئے۔ انسان نماز پڑھتے ہوئے خطا کر جاتا، یعنی گناہ کرنے کے لیے اسے کہیں ویزا لے کے جانے کی ضرورت نہیں، وہ نماز پڑھتے ہو جاتا ہے۔ من صلی یرائی فقد اشرک، جس نے ریاکاری کی نماز پڑھی اس نے شرک کیا تو ہو گیا۔ من ساما یرائی فقد اشرک، جس نے ریاکاری کا روزہ رکھا اس نے شرک کیا۔ من تصدق یرائی فقد اشرک، جس نے ریاکاری کا صدقہ دیا اس نے شرک کیا، یعنی اس نے اللہ کی عبادت میں دوسرے کو پارٹنر بنا دیا۔ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول یہ نماز میں کیا ہوتا ہے، نماز میں شرک کیسے ہو گیا؟ آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی اپنی نارمل نماز، روٹین کی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، پھر وہ دیکھتا ہے کہ یہ ساتھ بندہ جو بیٹھا ہو یہ تو مجھے جانتا ہے کہ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہے اور بہت کلوز ہے، فیحسن صلاته، وہ اپنی نماز کو حسین بنا لیتا ہے، سمارٹ کر لیتا ہے، ٹکا کے اطمینان کے ساتھ پڑھتا ہے۔ پہلے تین بار سبحان ربی العلیٰ کہہ رہا تھا، جب اس بندے نے دیکھا تو پانچ بار کہنا شروع کر دی، یار یہ قاری صاحب ہیں،
اب قاری صاحب بھی تین دفعہ سبحان ربی اللہ کا سر اٹھا لیں گے تو یہ ہو گیا یار، یہ کہے گا اچھے قاری صاحب ہیں، یہ تو اتنے درس دیتے ہیں اللہ کے قریب کرنے والے، اللہ سے پیار والے، تو ان کو تو پیار ہونا چاہیے، کچھ دو چار دفعہ زیادہ ہی ہونا چاہیے سبحان ربی اللہ۔ آپ نے لمبا کر لیا، حضور نے فرمایا یہاں سے شرک ثابت ہو گیا۔ تین بار وہ جو روٹین کا کرتا تھا وہ تو اللہ کے لیے تھا، اس بندے کو دے کے جو دو بار زیادہ کر دیا وہ شرک ہو گیا۔ اور سب شریکوں سے زیادہ غنی شریک اللہ پاک ہے، تم 99 اس کے لیے کرو، ایک کسی کے لیے کرو تو وہ 99 بھی منہ پر مار دیتا، یہ بھی اسی کو دے دینا جس کے لیے کیا ہے، شرک ناپسند کرتا ہے۔ تو گناہ جتنے بھی ہوں، گناہ سے اگر شرم نہیں ہے تو توبہ سے شرم کیوں ہے بھائی؟ کو کرتا ہوں جی پھر وہ چھوٹ جاتا جی، کرتا ہوں جی پھر گناہ ہو جاتا جی، اب تو شرم آتی ہے توبہ کرنے سے، یعنی گناہ سے پھر بھی نہیں آئی، توبہ سے شرم آ رہی ہے۔ اور بھائی صاحب توبہ، ہم چونکہ اللہ نے توفیق دی ہے توبہ کرنے کی، تو ہمیں توبہ کی ویلیو کا نہیں پتہ۔ توبہ اتنی سوکھی ہوتی نا تو ابلیس کر لیتا، سوکھا کام نہیں، یہ رب کی توفیق سے ہوتا ہے، دروازہ کھلا رکھتا ہے تو ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے تو ہوتا ہے۔ تو پلٹ آنے کے لیے ٹائمنگ کی کوئی نہیں کہ صبح کہتے ہیں کہ جی وہ یار نماز شروع کر دے، نماز پڑھ، نماز کے وعیدیں سنائیں، فضائل سنائے، تو کہتے ہیں جی انشاءاللہ اس جمعے سے شروع کریں گے۔ دیکھیں یہ ہے، یعنی یہ بھی توبہ ہے، جمعے سے شروع کریں گے۔ وہ بھائی صاحب جمعے تک پہنچنے کا تمہارے پاس کوئی وارنٹی ہے؟ اگلی سانس کا پتہ نہیں؟ آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ سے کیا کہا تھا؟ پوچھا بلال تمہیں کتنی زندگی کی تمنا ہے، یعنی کتنا سمجھتے ہو کہ تم جی لوگے؟ کہا اللہ کے رسول صبح ہوتی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شام نہیں ہوگی، اور شام ہوتی ہے تو سمجھتا ہوں کہ صبح نہیں ہوگی۔ آپ نے فرمایا بلال تمہیں بڑی لمبی عمر کی امید ہوتی ہے، میں تو جو سانس اندر جاتی ہے نہیں سمجھتا کہ باہر جائے گی، اور باہر ہوتی ہے تو نہیں سمجھتا کہ اندر آئے گی، ایک سانس کا بھی اعتبار نہیں۔ اور جمعے کو شروع کریں گے نہا کے، یعنی یہ بھی احسان ہے یار۔ یہاں جہاں دیکھنا، وہ جو فرعون والے جادوگر تھے، بڑی عبرت کی بات ہے، وہ جس جگہ کھڑے تھے نبی کے مقابلے کے لیے اسی جگہ گرے ہیں سجدے میں، انہوں نے کہا اگلے جمعے سے کریں گے، ادھر ہی گرے ہیں، وہ جنت کا دروازہ کھلا ہے جھٹ سے اس میں داخل ہو گئے ہیں، یہ نہیں کہا کہ نہا کے آتے ہیں، وہ دروازہ بند ہو جاتا۔ اس لیے حضور نے فرمایا نیکی کا ارادہ کرو تو پھر اس کو لٹکاؤ مت، شاید توفیق کا دروازہ بند ہو جائے۔ تو توبہ جو ہے یہ سرپرائز ویپن ہے ابلیس کے خلاف۔ ابلیس کو بہت ساری صلاحیتیں دی گئی ہیں، اذان کو، لیکن اذان نہیں ہو رہی، اچھا اوپر کس، آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔